محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ. یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان فرما رہی ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. یعنی پیشاب کے لیے تش منگوایا اور اس سے فارغ ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہر ہے دعائیں کرتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو گئے. پھر شدت مرض کے زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے چینی بہت بڑھ گئی تھی. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آہ ابا جان کو کتنی بے چینی ہے, یہ ہیں ہمارے پیارے نبی سے محبت رکھنے والے موجود. یہ مجاہدین ختم نبوت کو کوئی محبت نہیں ہے ہمارے پیارے نبی سے, ورنہ ایسے معیار ہی کیوں بناتے. پھر جناب آگے چلیں, اب میں جلدی جلدی گزر رہا ہوں, ٹھیک ہے جی. اب یہ دیکھیں بہت سخت تیز بخار ہوا میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور یہ دیکھیں ہیڈنگ کیا دی ہے, کیا ہے, باب بلاؤں میں سب سے زیادہ سخت آزمائش انبیاء کی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور ہمارے جو مجاہد ختم نبوت جو اپنے آپ کو کہتے ہیں یہ بڑے تمسخر اڑاتے ہیں, او جی مرزا صاحب کو اس طرح وفات ہوئی اس طرح وفات ہوئی. آگے چلیں, یہ تاریخ ابن کثیر کیا فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے کہ ان کلمات کی حلق میں غرغر کی آواز آ رہی تھی اور زبان سے ادا نہ ہو رہے تھے. اور یہ ابھی آپ دیکھیں گے آگے عامر نذیر صاحب یہ باقاعدہ یہ تانہ لگائیں گے کہ جناب کتنی دیر مرزا صاحب کی زبان جو ہے وہ گنگ ہوئی, استغفر اللہ. پھر یہ دیکھیں یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلق میں متردد تھے اور زبان مبارک سے صاف صاف ادا نہیں ہو رہے تھے. یہ ہیں جو پیار کرنے والے وجود ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, اور یہ ہمارے اس کے مقابلے پہ مجاہد ختم نبوت استغفر اللہ کیسے کیسے معیار بناتے ہیں. پھر جناب یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے, یہ الفاظ آپ علیہ السلام کے حلق میں اٹک رہے تھے اور خوب اچھی طرح سے ادا نہیں ہو پا رہے تھے. اس میں کوئی برائی نہیں ہے, نبی بیمار ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے کیونکہ بشری تقاضے ہیں. پھر سکرات موت کے بارے میں کیا لکھا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نزع کی حالت میں دیکھا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پیالہ میں پانی تھا, آپ پیالے میں ہاتھ ڈالتے اور چہرے پر پھیرتے اور فرماتے اے اللہ موت کی سختیوں پر میری مدد فرما. اور یہ ہمارے ایک مجاہد ختم نبوت ہیں, بلکہ ان میں سے کئی ہیں. جنید رفیق صاحب کی میں مثال دے دیتا ہوں, وہ کل بحث کر رہے تھے کہ نہیں نہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو کوئی تکلیف ہوئی نہیں تھی. کیا مطلب, مطلب یہ کہ ان جاہل مجاہدین ختم نبوت نے میرے پیارے نبی کے حالات زندگی ہی نہیں پڑھے ہوئے. یہ دیکھیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, اور یہ بخاری کی یہ حدیث ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شدت سکرات دیکھنے کے بعد اب میں کسی کے لیے بھی نزع کی شدت کو برا نہیں سمجھتی, ٹھیک ہے جی. پھر آگے چلیں, یہ میں صرف آپ کو تھوڑا تھوڑا دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہمارا جو واسطہ ہے وہ کس قدر جاہل لوگوں کے ساتھ پڑا ہوا ہے جو اپنے آپ کو عالم سمجھتے ہیں. یہ دیکھیں جی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب فرمانے کے لیے ایک برتن منگوایا اور اس میں پیشاب فرمایا, پھر کچھ دیر بعد دعا مانگتے مانگتے آپ کا وصال مبارک ہو گیا. پھر آگے چلیں جی, یہ وہی والی حدیث ہے اور اس میں یہ ہے, یہ اضافی بات ہے کہ ایک تشت پیشاب کے لیے طلب فرمایا تو آپ کا جسم مبارک دوہرا ہو گیا اور آپ کو احساس نہ ہوا, پھر معلوم نہیں کہ آپ نے کس کو وصیت فرمائی. یہ سندر نسائی کی یہ حدیث ہے. آگے چلیں جی, آگے چلیں, یہ وہی حدیث دوبارہ ہے. اب یہ دیکھیں, یہ طبقات ابن سعد, ٹھیک ہے جی, اس کے اندر یہ درج ہے, انہوں نے کہا یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آپ کیوں کر وصیت کرتے,
آپ نے ایک تشت منگایا تاکہ اس میں پیشاب کریں، پھر آپ میرے آغوش میں ڈھیلے پڑ گئے، مجھے معلوم نہ ہوا کہ آپ مر گئے۔ پھر آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ آپ نے تشت منگایا، اس میں پیشاب کیا، آپ میرے آغوش میں ڈھیلے پڑ گئے اور مجھے خبر بھی نہ ہوئی پھر کب آپ نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت کی۔ تو یہ دوستو، یہ چند حوالہ جات خاک سار نے لگائے، یہ ایک اور حوالہ ہے صرف ان کو دکھلانے کے لیے، شرم دلانے کے لیے کہ دیکھیں تین دن تک ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر تشریف نہیں لا سکے تھے بیماری کی شدت کی وجہ سے۔ یہ میں نے ہیڈنگ بھی دی ہوئی ہے کہ بیماری کی حالت میں اپنے بستر پر پیشاب وغیرہ کرنا، پھر بستر پر جو ہے آپ گر پڑے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، پھر حضور علیہ السلام ایک طرف جھک گئے اور بستر پر گر پڑے۔ اور یہ جو ہمارے مجاہد ختم نبوت ہیں، یہ بڑے ہنستے ہوتے ہیں جناب کہ ہو ہو بستر پر گر پڑے، بستر پر گر پڑے۔ اور بھائیو، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے، یہ سب آپ کی جو ہے کم علمی ہے، کم علمی، ٹھیک ہے۔ پھر یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے اس کے بعد، اب یہ میں کیوں یہاں دکھا رہا ہوں، وہ جہاں پہ لکھا ہوا ہے سیرت المہدی کے صفحہ نمبر 11 پر حضرت مرزا صاحب کے بارے میں کہ اور پھر آپ کی حالت دگرگوں ہو گئی، اس طرح کا فکرہ ہے، تو اس پہ بڑا ہنستے ہیں مولوی، یہ مجاہدین ختم نبوت۔ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کیا لکھا ہوا ہے، اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حال متغیر ہو گیا، ٹھیک ہے جی۔ تو میرے پیارے مجاہدین ختم نبوت، امید ہے کہ آپ کو کچھ جو ہے آئندہ سے آپ شرم و حیا بحال کریں گے۔ تو دوستو بار میں یہ بتا رہا تھا، یہ حوالہ جات میں نے لگائے وہاں پر، ساتھ ہی کچھ ویڈیوز یہاں پہ لگائیں یوٹیوب کی، اور میں نے ان کو کہا کہ ان کے یہ صرف ان کے ٹائٹل پڑھ لیں، آپ نے جو معیار مقرر کیے ہیں امن نذیر صاحب، یہ تو منکرین انبیاء کے معیار ہیں۔ تو یہ میں نے لکھا یہاں پہ امن نذیر کہ بھائی منکرین کی روش ایک جیسی ہوتی ہے، یہ سب گستاخ رسول ہیں، ہم ہیں عاشق رسول الحمدللہ۔ اور اس کے بعد بہرحال یہ امن نذیر صاحب کی آڈیو میں سنا دوں پہلے، پھر اپنی سناؤں گا۔ اچھا، آپ کے پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا تو مانتے نہیں ہیں، اگر مانتے ہوں تو پھر آپ ان کی مثال پیش ہی نہ کریں، ان کے اوپر اپنی طرف سے اس طرح کے الزامات نہ لگائیں کہ ان کی بھی زبان گنگ ہو گئی تھی، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ہرگز ایسا نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت اختیاری موت تھی، میں نے بیان کیا ہے اوپر کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دیا گیا تھا، آپ دنیا میں رہنا چاہیں تو رہیں، واپس آنا چاہیں تو آ جائیں۔ آپ نے کہا تھا الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، کہا تھا نا۔ مرزا صاحب تو لاہور جانے کے لیے تیار نہیں تھے، مرزا صاحب کو تو جب رستہ نظر آیا تو مرزا صاحب تو کہتے تھے آج رہیں تو کل دیکھیں گے، باقی باتیں تو بعد کی ہیں نا۔ ہرگز اس موت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے وہ بندہ نہیں ملاتا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا مانتا ہے، لیکن کیونکہ مرزائیت الحاد کی ماں ہے، آپ کے دلوں میں وہ زندگیت اور کفر چھپا ہوا ہے جس کو آپ لوگوں کے سامنے دھوکہ دے کے اور فراڈ کر کہتے ہیں ہمارے پیارے نبی، آپ کے ہرگز وہ پیارے نبی نہیں ہیں، ورنہ آپ مرزا صاحب کی بات مرزا صاحب کی ذات تک رہ کر کریں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا اپنے ہی معیار سے دوڑ گئے۔ جی محترم امن نذیر بھائی، بات یہ ہے، آپ فرما رہے ہیں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال کیوں پیش کرتے ہیں، ہمیں قرآن پاک نے فرمایا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہی بنائیں گے، جو آپ کی مثال ہے اس کو پکڑیں گے۔ دوسری، آپ کہہ رہے ہیں اختیاری موت، اور میرے بھائی یہ آج کا موضوع نہیں ہے، آج کا موضوع یہ نہیں تھا میرے بھائی، آپ ٹاپک دیکھیں، آپ نے کہا مومن کی موت و مقابلہ مفتری کی موت، ٹھیک ہے جی۔ اچھا پھر آپ کہہ رہے ہیں لاہور جانے کے لیے تیار نہ تھے، میرے بھائی ہر بندہ جو اپنے گھر میں، ہر بندہ سے مراد اکثر ہم میں سے اپنے گھر میں وفات پانا زیادہ پسند کرتے ہیں، شاید اس لیے مرزا صاحب متمل تھے، ٹھیک ہے، لیکن بات وہی ہے، آپ نے وہ سٹینڈرڈ آپ کیوں توڑے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے واقعات سے اسی سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ آپ کے معیار غلط ہیں۔ جزاک اللہ۔
جی دوستو، اس سے پہلے کہ میں اگلی ان کی آڈیو سناؤں، یہ ہمارے دوست نے ایک کلپ لگایا ہے جو کہ میں بار بار ان دنوں میں لگاتا رہا ہوں، وہ آپ کو بھی سناتا ہوں. یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے متعلق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بیماری 13 یا 14 دن تک رہتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بیماری بڑا شدید حملہ کرتی ہے. آپ کی درجات کی بلندی کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، میں جب اللہ کے نبی کی بیماری کو دیکھتی میں یہ سمجھا کرتی تھی کہ موت کی تکلیف برے آدمی پر ہوتی ہے. میں نے جب اپنے رسول کی بیماری کی اور موت کے آخری لمحات کو دیکھا میں یہ کہنا چھوڑ گئی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بیماری عام انسانوں کی نسبت زیادہ آتی، زیادہ شدت سے آتی. جی ناظرین، تو دیکھا آپ نے، یہ صاحب بھی جو مولانا توصیف الرحمان صاحب عامر رضیر صاحب کو جھوٹا ثابت کر گئے. بہرحال میں نے یہاں پہ لکھا، پس ہمیں بتائیں کہ آپ کے معیار کے مطابق ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومن بنتے ہیں یا نعوذ باللہ معاذ اللہ مفتری. اس کے بعد عامر رضیر صاحب نے یہ آڈیو بھیجی. اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یحییٰ صاحب، اگر آپ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں تو طے کر لیں اس موضوع پر مناظرہ. سوال تو ایک دو ہی ہوتا ہے نا، آپ نے دو سوال کر لیے، بھٹی صاحب بھی آپ کی جماعت کے بندے، وہ بھی سوال کرنا چاہتے ہیں، یا آپ ان سب کو خاموش کرا کے ان کے نمائندے بن کے پھر آپ بات کریں اور مناظرہ رکھ لیں. نہیں تو پھر اب یہ آپ کا لاسٹ کوشچن ہے. ایک تو آپ نے قرآن کی آیت غلط پڑھی ہے، رسول اللہ نہیں ہے، رسول اللہ ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. قرآن ویسے بھی آپ کی زبانوں پہ نہیں چڑھتا، چلیں کوئی بات نہیں ہے، جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے وفائی بندہ کرے قرآن نہیں زبان پہ چڑھتا. جی ناظرین، میں یہ جلدی سے ہلکی سی بات بتا دوں، ان کی میں نے ایک آڈیو بنائی تھی، ویڈیو بنائی تھی غالباً پچھلے سال، جس میں انہوں نے غلط قرآن پڑھا تھا، لیکن میں نے زبانی وہاں پہ پڑھا تھا، زیر جو ہے اس کو پڑھنے میں غلطی ہوگی، میں نے پیش پڑھ دیا وہاں پہ، جو کہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں، لیکن ان لوگوں کی عادت ہے خام خام وہ کرنے کی. میں نے بھی اسی لیے ان کی ویڈیو بنائی تھی کیونکہ یہ ہمارے پہ اعتراض کرتے ہیں تاکہ یہ جو ہے وہ ریکارڈ میں آ جائے، اور وہ الحمدللہ ویڈیو ریکارڈ پہ ہے. لیکن میں نے یہ بات کہی ہے کہ مرزا صاحب کی موت مجبوری کی موت تھی، اور مفتری کی موت ایسی ہی ہوتی ہے، مجبوری کی موت ہوتی ہے، عاجز ہوتا ہے وہ، اس کی زبان ایسے ہی بند ہوتی ہے اور وہ ایسے ہی مجبور ہو کے فوت ہوتا ہے. جبکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت تو اختیاری موت، انہوں نے خود اس کو اختیار کیا تھا. باقی روح کا جسم سے الگ ہونے کا جو پروسیس ہے، اس میں سے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی گزرے، روح کو جب جسم سے الگ کیا گیا، لیکن وہ پاک روح تھی اور پاک جسم تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فوت ہوئے، اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے ایسی خوشبو محسوس کی جو میں نے ساری زندگی کبھی محسوس ہی نہیں کی تھی، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح جسم سے نکل کے گئی ہے. تو بہرحال وہ تو اس موت کو، میں تو کہتا ہوں کہ آپ اگر رسول اللہ کو مانتے ہوتے تو آپ اس موت کا، اس موت سے موازنہ نہ کرتے. آپ نے موازنہ کرنا ہے تو مرزا صاحب کی، اس سلسلے کا، اس امت کا سب سے بڑا مخالف مرزا صاحب سے پوچھ لیں کون ہے. اس کا نام ہے محمد حسین بٹالوی. ان کی موت سے مرزا صاحب کی موت کا موازنہ کر لیں. وہ مصلے پہ کھڑے تھے تہجد کی نماز میں، اور فرشتے نے ان کو آ کے کہا تھا، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. صدقے جاؤں. ان کی موت سے موازنہ کر لیں اگر آپ کو کوئی خدا کا خوف ہے. نہیں آپ کہہ دیں کہ ہم تو ہم ہی مستشرکین ہیں، ہم ہی ملحدین ہیں، مرزائیت الہاد کی، میں کہیں آپ رسول اللہ کی موت پہ اعتراض کریں. لیکن اگر آپ رسول اللہ کو مانتے ہیں تو اس کے بعد اگلا سوال رسول اللہ کے متعلق نہ کریں، مرزا صاحب کے متعلق کریں، یا مولانا محمد حسین بٹالوی کی موت کے متعلق کریں. جی دوستو، یہ دیکھ لیں اپنے معیاروں سے دوڑتے ہوئے. لیکن بہرحال انہوں نے چونکہ کہا تھا یا تو دوستوں سے میں پوچھ لوں، احمدی دوستوں سے، تو میں نے یہ کہا دوستوں کیا میں سوالات کر لوں، تو سب احمدیوں نے جو وہاں پہ موجود تھے کہا کہ جی جناب کر لیں. تو میں نے کہا عامر نذیر صاحب سوالات اب خاکسار ہی کرے گا فی الحال، اور اس کے بعد یہ آڈیو بھیجی. جی محترم عامر نذیر بھائی، جزاک اللہ تعالیٰ، آپ نے یہ کہا ہے کہ اگر دوست مراسم سن گئے تو پھر میں ہی سوال کر لوں. چلیں فی الحال میں کر لیتا ہوں، میرے کچھ سوالات ہیں اگر آپ برا نہ بنائیں. بات یہ ہے جہاں تک، ہاں یہ بات درست ہے، میں زبانی پڑھ رہا تھا، قرآن پاک کی آیت یہ ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. ٹھیک ہے،
تو یہ واقعی کوئی بات نہیں, جزاک اللہ توجہ دلا دی, آپ سے بھی غلطی ہوتی رہی ہے, یاد ہے نا میں نے آپ کے اوپر ویڈیو بھی نہیں تھی ایک. اچھا بہرحال بات یہ ہے کہ آپ میرے سوال کو سمجھ رہے ہیں لیکن اس کی طرف جا نہیں رہے ہیں. میں نے آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ نے اپنے لیکچر میں مفتری کا ایک معیار, مفتری کی موت کا ایک معیار ہمارے سامنے پیش کیا ہے, ٹھیک ہے. آپ کہ میں نے آپ کا معیار اس لیے غلط ہے, میں آپ کو توجہ دلا رہا ہوں میرے بھائی, کہ اگر آپ کا معیار درست ہوتا تو ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے اوپر وہ معیار درست بیٹھتا. اب آپ خود ہی ادھر سے دوڑے ہیں نا, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کیوں ہم لیں, اس لیے کہ آپ کو بھی پتا ہے کہ آپ کا معیار غلط ہے. میرا سوال آپ کے ساتھ یہ ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں, یہ تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں, آپ نے جو معیار پیش کیا اس کے مطابق میں نے اوپر حوالے لگا دیے ہیں. میرے بھائی توبہ کریں, استغفار کریں, آپ نے گستاخ رسول آپ ثابت ہوتے ہیں. کیوں؟ اس معیار کے مطابق ہمارے پیارے نبی, سچے نبی, صادق نبی, اللہ کے سب سے محبوب نبی, وہ نعوذ باللہ سچے نبی نہیں بلکہ مفتری ثابت ہو جاتے ہیں. وہ آپ کے کہنے سے تو ثابت نہیں ہوگے نا, لیکن آپ کا معیار غلط ہے. توبہ کریں, اوپر کے حوالے میں دوبارہ نیچے لگاتا ہوں, پھر میں ایک ایک کر کے اس میں سے گزروں گا اور آپ کے رول کو اپلائی کروں گا اب, ٹھیک ہے, تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ عامر نذیر صاحب کا معیار جھوٹا معیار ہے, عامر نذیر صاحب نے لوگوں کو دھوکہ دیا ہے. جزاک اللہ. جی دوستو, اس کے بعد خاکسار نے انہی میں سے ایک حوالہ پھر یہاں پہ لگایا جس کے مطابق یہ لکھا ہوا ہے کہ میں نے مرض وفات کی تکلیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اور کسی میں نہیں دیکھی. یہ حضرت امی عائشہ فرما رہی ہیں. اور اس کے بعد عامر نذیر صاحب کی میں نے یہاں پہ دوبارہ وہ جو ان کی سب سے پہلی آڈیو تھی اس لیکچر کی وہ یہاں پہ لگائی, جس میں انہوں نے یہ بیان کیا تھا کہ آج کے لیکچر کا موضوع کیا ہے. آج جس موضوع پر لیکچر تیار کیا گیا ہے وہ ہے کہ ایک مومن کی موت کس طرح کی ہوتی ہے اور ایک مفتری کی موت کس طرح کی ہوتی ہے. جی دوستو, تو یہ آڈیو لگا کے خاکسار نے لکھا, عامر نذیر بھائی آج کے لیکچر کا یہی موضوع تھا, اب آپ کے معیاروں کا اطلاق کر لیتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں اپنی اگلی آڈیو سناؤں, ان کی آڈیو سنیں. دیکھیے, آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی مانتے ہی نہیں ہیں, میں دہرا کے کہہ رہا ہوں بات. اگر آپ ان کو مانتے ہوتے تو میں نے آپ کو دو دفعہ کہا ہے کہ ان کی موت کا موازنہ نہ کریں. موت سے پہلے مرزا صاحب نے جو لوگوں کو کہا کہ میں تم سے پہلے مروں گا اگر میں جھوٹا ہوا, کیا رسول اللہ نے بھی کسی کے ساتھ یہ معیار تیار کیا تھا؟ نہ کریں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک نہ جائیں, اپنی قبروں میں ایندھن نہ رکھیں. میں نے آپ کو کہا ہے کہ مرزا صاحب کا مد مخالف اس زمانے کا محمد حسین بٹالوی ہے, ان کی موت کے ساتھ مرزا صاحب کا موازنہ کر لیں. موت کی اگر تلخی کا, تکلیف کا, اس ہر انسان کی موت, میں آپ کو بتاؤں, مجبوری کی موت ہوتی ہے سوائے سید الانبیاء کے. جی ناظرین, دیکھا ابھی یہ دوسری آڈیو تیسری میں ہی ایک دفعہ پھر آپ نے آپ کو مزید جھوٹا کر گئے. اب یہ دیکھیں, اوپر بار بار کہہ رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موت اختیاری موت تھی, اور گویا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مرزا صاحب کی نہیں تھی. اور یہ دیکھیں, دوبارہ سنیں کیا فرما رہے ہیں, اختیاری موت خود مانے ہیں کہ صرف اس کائنات میں میرے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت تھی. ہر انسان کی موت, میں آپ کو بتاؤں, مجبوری کی موت ہوتی ہے سوائے سید الانبیاء کے. ہر انسان کی موت, میں آپ کو بتاؤں, مجبوری کی موت ہوتی ہے سوائے سید الانبیاء کے. صرف ان کی موت اختیاری موت تھی, باقی ہر انسان کی موت مجبوری کی موت ہوتی, کوئی بندہ نہیں مرنا چاہتا. ایک بات تو اصول طے کر لیں, مولانا محمد حسین بٹالوی نے بھی مجبوری میں اپنی جان اللہ کے حضور پیش کی. ظاہر ہے فرشتہ آ گیا, وہ نماز پڑھ رہے تھے, حکم آ گیا, جانا پڑا. مرزا صاحب کو بھی ایسے ہی وقت آ گیا, جانا پڑا. آپ مرزا صاحب کی موت کا موازنہ مولانا محمد حسین بٹالوی کی موت سے کر لیں. اگر رسول اللہ سے آپ نے کرنا ہے تو آپ لکھ دیں کہ آپ رسول اللہ کو نہیں مانتے, آپ نام ہی لکھ دیں, ہمیں پتا آپ نہیں مانتے ان کو. ان سے پہلے, ان کی موت کا جو حال ہے وہ بیان کرنے سے پہلے, پہلے یہ بیان کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سچا یا جھوٹا ہونے کا معیار
کسی کی زندگی میں اپنی موت کو قرار دیا؟ باقی تو بعد کی بات ہے نا، موت کیسے آئی، کتنی تکلیف ہوئی، مرض الوفات کیا ہوتی ہے اور روح کا الگ ہونا کیا ہوتا ہے، یہ بعد کی بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مریض تھے، مرض الموت میں مبتلا رہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح تو ایسے گئی ہے جیسے مکھن میں سے بال نکالتے ہیں، اور مرزا صاحب کے تو سانس بند رہا ہے، آواز بند رہی ہے 6 گھنٹے تک، کیا بات کر رہے ہیں؟ نہ مرزا صاحب کی موت کو رسول اللہ کی موت سے ملائیں. میں بار بار کہہ رہا ہوں، آپ مرزا صاحب کی موت کا موازنہ مولانا محمد حسین بٹالوی کی موت سے کریں گے اگر آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رتی بھر بھی ایمان ہے. اس کے بعد تیسری بار میں نے کہہ دیا، چوتھی بار آپ مجھے مجبور نہیں کریں گے. جی ناظرین، اور اس کے بعد یہ بیچارے اتنے بخلائے کہ یہ لکھا انہوں نے، آج کے لیکچر کا عنوان مومن اور مفسری کی موت ہے، نبی اور مفسری کی موت آج کا موضوع نہیں تھا. استغفر اللہ استغفر اللہ. تو یہ دیکھیں، گویا ان کے نزدیک جو نبی ہے وہ مومن نہیں ہوتا. توبہ توبہ توبہ. بہرحال اس کے بعد خاکسار نے ان کو اپنی اگلی آڈیو بھیجی، میں آپ کو وہاں تک لیے چلتا ہوں. جی محترم حامد عزیز صاحب، آپ کو یہ کس نے اختیار دیا ہے کہ آپ یہ دعوے دیت کرتے پھریں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی نہیں مانتے؟ وہ میرے بھائی مانتے ہیں تو ان کے معیار کے اوپر ہم اس شخص کو جو ہے وہ جانچنا چاہ رہے ہیں جس کو ہم بھی امتی نبی مانتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے لیے سٹینڈرڈ معیار وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہے، آپ کی زندگی ہے، آپ کی وفات ہے. آپ کی طرح نہیں کہ اپنے سٹینڈرڈ بنا لو گھر سے. ٹھیک ہے آبا نظیر صاحب، ہم ہی تو ہیں جو سچا نبی مانتے ہیں، اس لیے تو آپ کی وفات کو ہم نے معیار بنایا ہے. پھر آپ نے یہ کہا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو کہا تھا کہ میری زندگی میں جو جھوٹا ہے وہ پہلے مرے؟ جناب میں آپ کو یہ علل اعلان کہہ رہا ہوں کہ جو آپ نے دو مثالیں دیں، آپ نے کیا جناب صلی اللہ امرسری اور حکیم عبدالحکیم پٹیالوی دونوں کے بارے میں آپ نے غلط بیانی سے کام لیا. صلی اللہ امرسری کا میں حوالہ لگا دیتا ہوں یہاں پہ کہ انہوں نے خود یہ کہا کہ مباہلہ کی جو مدت تھی وہ 1 سال تھی، وہ ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی، یہ مرقع قادیانی جون میں. پھر عبدالحکیم پٹیالوی کو تو آپ کے صلی اللہ امرسری نے خود جھوٹا قرار دے دیا تھا، اس نے خود لکھا کہ جناب کو جو ہے نا، اس نے 11 اگست ہے کو نہ کرتا اگر عبدالحکیم پٹیالوی تو پھر اس کی پیشگوئی پوری ہو جانی تھی. یہ کہتا کہ 11 اگست تک دونوں والے لگا دیتا ہوں، جس سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ مرزا صاحب اپنی وفات کے وقت کسی کے ساتھ آپ کا کوئی بھی اس طرح کی بات چل ہی نہیں رہی تھی. ٹھیک ہے، مباہلہ یا اس طرح کی بات. پھر آپ نے خود، اگر آپ خود اب یہ مان گئے ہیں، الحمدللہ مان گئے ہیں، میں نے آپ کے منہ سے یہی نکلوانا تھا کہ اختیاری موت صرف میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، تو پھر آپ جب تھی ہی صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، میں نے وہ حدیث بھی اگلے دن پیش کی تھی اپنے لیکچر میں، جب یہی یہ صرف آپ کو یہ اعزاز دیا گیا تو پھر آپ وہ لوگوں کے سامنے یوں کیوں پیش کر رہے ہیں، یہ غلط بیانی کر رہے ہیں کہ گویا دوسرے بھی کسی شخص کو اختیار ہے موت کا. ٹھیک ہے، تو آپ نے اپنے آپ کو خود ہی اس آڈیو میں غلط ثابت کر دیا میرے بھائی. پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو روح تھی وہ مکھن میں بال کی طرح چلی گئی. میرے بھائی کوئی حدیث پڑھ لیں، امی عائشہ تو فرماتی ہیں کہ میرے پیارے نبی کی وفات جس طرح ہوئی، اس سکرات موت اور اس وہ جو واقعہ دیکھ کے میں کسی کے بارے میں، آپ نے فرمایا مجھے یہ لگتا، مجھے میرا یہ خیال تھا کہ جو برا آدمی ہے اس کی موت جو ہے اس سے پہلے اس کو تکلیف ہوتی ہے. میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اپنے خیال کو ترک کر دیا. عمر عزیز صاحب کچھ تاریخیں انبیاء بھی پڑھ لو، ہمارے پیارے نبی کی تاریخ پڑھ لی میرے بھائی. اور پھر میں اپنے سوال پہ واپس آ رہا ہوں، آپ نے آج جو معیار مقرر کیا ہے وہ غلط ہے، وہ جھوٹا ہے، آپ گستاخ رسول بن گئے ہیں. جزاک اللہ. جی دوستو، الحمدللہ آپ نے دیکھا عمر عزیز صاحب اپنے ہی معیار کے نیچے آ گئے. اس کے بعد خاکسار نے یہ جو
ان کی محمدیہ پاکٹ بک ہے، اس کا یہ حوالہ لگایا، یہ صلی اللہ امرتسری صاحب کی بات کر رہے تھے، یہ دیکھیں صلی اللہ امرتسری صاحب کے بارے میں لکھا ہوا ہے محمدیہ پاکٹ بک میں، چنانچہ مولانا نے خود اسی زمانے میں لکھ دیا تھا جبکہ مرزا صاحب زندہ ہی تھے، کہ مرزا صاحب کا عام اصول ہے کہ جو دعا بطور مباحلہ کے کی جاوے اس کا اثر ایک سال تک ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگلے صفحے پر لکھتے ہیں، مرزا صاحب کو میرے حق میں بد دعا کیے ہوئے جس کو وہ اور ان کے اس کے دام افتادہ مباحلہ کے نام سے موسوم کرتے ہیں، آج کامل ایک سال سے کچھ روز زیادہ گزر چکے ہیں، مگر یہ خاکسار بفضل تعالیٰ اپنی ذات خاص میں اور اپنے اہل و عیال میں تندرست ہے۔ تو جناب وہ بھی تندرست اور مرزا صاحب بھی تندرست، یہ علیحدہ بات ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ ایک سال گزر گیا ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ مرقع قادیانی کی وہ اصل تحریر ہے جو محمدیہ پاکٹ بک والے نے یہ نقل کیا تھا۔ اور یہ اس کے بعد اس سے اگلا فقرہ بھی پڑھنے والا ہے، ان واقعات کو ملحوظ رکھ کر کوئی دانا کہہ سکتا ہے کہ مرزا جی کی دعائے مباحلہ کا اثر کچھ ظاہر ہوا۔ اب جناب پہلی بات تو یہ ہے کہ مولوی صاحب نے، جیسا کہ ہم پہلے آپ لوگوں کو بار بار بیان کر چکے ہیں، یہ اس دعائے مباحلہ سے خود ہی انکار کر کے یہ دوڑ گئے تھے اور یہ انہوں نے فرار اختیار کر لیا تھا، لیکن ایک سال بعد اللہ تعالیٰ نے کیسا یہ زبردست نشان جو ہے وہ دکھلایا کہ حضرت مرزا صاحب کی وفات سے پہلے مولوی صاحب یہ تحریر لکھ گئے اور کہ ایک سال گزر گیا ہے، گویا مباحلے کا اثر ایک سال تک ہوتا ہے اور وہ ختم ہو گیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ دیکھیں، اسی محمدیہ پاکٹ بک میں لکھا ہوا ہے کہ اس دعا کی منظوری مجھ سے نہیں لی، یہ مولانا صاحب نے یہ کہا تھا اسی 15 اپریل والی دعا کے بارے میں، اور پھر یہ صاف لکھا ہوا ہے مولوی صاحب نے جو اس دعا کو نامنظور کیا۔ تو مانتے ہیں کہ نامنظور ہو گئی تھی، یعنی کہ مولوی صاحب نے فرار اختیار کر لیا تھا، اس کے باوجود یہ بہانے لگاتے ہیں کہ جناب گویا حضرت مرزا صاحب کی وفات اس مباحلے والی بات سے کوئی تعلق تھا، حالانکہ مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کے اقرار کے بعد ان کو کچھ شرم کرنی چاہیے۔ اس سے اگلی بات یہ حکیم پٹیالوی صاحب کی ہے، یہ چونکہ آگے بات چلے گی اس لیے میں آپ کو یہاں پہ باقاعدہ نہیں دکھلا رہا، جب آڈیو ساتھ ساتھ چلے گی تو میں آپ کو دکھلا دوں گا۔ بہرحال اس کے بعد ان کی آڈیو سنیں۔